ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعاؤں کی نشست میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ 13ویں روزے کی دعا لے کر فقیر برکاتی حاضر ہے، سماعت فرمائیں، گھر والوں کو سنائیں، فیوز و برکات حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم تذکرنی فیہ من الدنس والاقدار، وصبرنی فیہ علی کائنات الاقدار، ووفقنی فیہ للتقا وصحبۃ الابرار، بعونك يا قوة عين المساكين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔